Was sagst du? Hamburg, Hamburg! والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب آپ سب کا بہت بہت شکریہ اللہ آپ کی دعاؤں کے تفیل میرے بیٹے کی بخشش فرمائے آمین اس کے درجات بلند فرمائے آمین اس کی کمیوں کو زور فرمائے آمین ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے جب تم پر غم آئیں تو میرے غم یہ یاد کرنا تو تمہیں تسلی ہو جائے گی تو جوان بیٹے کی موت دیکھنا یہ وہی جانتا ہے جس کے گزر گیا بے شک وہی جانتا ہے جس کے گزر گیا میرے مقدر میں تھا میں نے ہمیشہ دعا مانگی یا اللہ مجھے اولاد کا سلمانہ دکھانا یہ ہمیں اٹھا کے لے جائیں ہم انہیں نہ اٹھائیں لیکن اللہ کی تقدیر وہ غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے میرے نبی کی دعا ہے اللہم انی اسألک الرکا بعد التوبہ یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر تو بالکل ہم راضی ہیں میرے سارے خاندان والے راضی ہیں لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے وہ اتنی جلدی گھر کا نہیں یہ میرا بیٹا سب سے قابل اور لائق بیٹا ہے تینوں بیٹوں سب سے لائق بیٹا ہے سب سے نیک بیٹا ہے اور اس نے غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے اس نے ہمیں سکھایا غریبوں کے اس نے دل خرید لیے تھے ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتا تھا ان کو اپنی قیمتی گاڑی میں بٹھاتا تھا جو لوگ اپنی گاڑی کے قریب کسی کو نہ گزرنے تھے وہ ان کو انہیں گندے کپڑوں کے ساتھ یہاں ایک پاگل رہتا ہے وہ میلے کچیلے گندے کپڑے پیشاب بیچ میں کیا ہوا اس کو اٹھا کے اور اپنی گاڑی میں بٹھاتا تھا وہ ساری سیٹ خراب ہو جاتی تھی لیکن وہ اس کو اپنی فیکٹری میں لے جاتا نائی کو بلا کر اس کے بال کٹواتا اس کو نہلاتا اس کے کپڑے بھی لگاتا اس پورے گاؤں میں وہ پاگل صرف ایک شکل کو جانتا ہے اور ایک نام کو جانتا ہے وہ نام کو پکار نہیں سکتا تھا میاں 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 یہ صرف ایک اس عاصم جمیل کو وہ جانتا ہے تو آج ہم سب رخصت ہو گیا اور یہاں ہم بے بس ہیں اور اللہ کی تقدیر پر ہم راضی ہیں اور سعید من وعد بغیرہ موت سے اپنی موت کو یاد کرنا چاہیے کہ ایک دن میرے اوپر بھی یہ آئے گا اور میرا بھی سانس نکلے گا زندگی کا دھاگا ٹوٹے گا یہ اس بچے نے وہ کام کیا علاقے میں جس کو میں اپنی تعریف نہ ہو جائے یہ اللہ کی امانت تھی اللہ نے اس کو اپنے پاس بلایا لیکن بہت کم والدین کو ایسی اولاد ملتی بہت کم والدین کو ایسی اولاد ملتی اور اسی جوانی میں اللہ نے بلا دیا میں راضی ہوں میرا سارا خاندان راضی ہے لیکن رونا تو میرے پاس نہیں حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ میرے نبی کے صاحبزادے جو حضرت ماریہ کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے انہوں نے آواری میں ان کے لیے ایک باغ میں کمرہ بنوایا تھا اور اس میں دودھ پلانے والی عورت کو اس کے سپرد کیا تھا اور آپ مدینہ سے نکلتے اور جا کر حضرت ابراہیم کے ساتھ کھیلتے پیار کرتے محبت رکھتے اور پھر واپس آ جاتے
एक दिन 18 माह के हो गए, 18 माह का बच्चा भागने दौड़ने लगता है, बाबा बाबा कहने लगता है, मामा मामा कहने लगता है। तो आकर खबर दी एक साधनी या रसूल इब्राहिम नजर की हालत में, तो मेरे नबी मजलिस में थे, सहाबा थे, अब वो सब कुछ भूल गया और आप इतनी तेजी से निकले कि आपकी चादर नीचे गिर रही थी और सहाबा पीछे आपके भाग रहे थे, उस चाल को पकड़ नहीं पा रहे थे। और जो ही आप कमर में दाखिल हुए और इब्राहिम को अपनी गोद में लिया, तो उसने से अपने बाबा को देखा और उसकी आंखें बंद हो गई और मेरे नबी दारो कतार होने लगे और फरमाया العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا بما رضي الله تعالى بنا. ابراهيم بڑا دکھ دے کے جا رہے ہو، آنکھ اشکبار ہے اور دل زخمی ہے، لیکن ہم وہی کہیں گے جو اللہ کرتا ہے، ہم اللہ کی تقدیر پر راضی ہیں. جب ان کی تدفین کا وقت آیا تو آپ ان کی قبر میں اتر نہیں سکے غم کی وجہ سے، اتنا صدمہ تھا، قبر کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے اور کہنے لگے ابراہیم کو اٹھا. ابھی میں نے بھی کہنا ہے حسن کو اٹھا، اور اپنی آنکھوں سے پھر آنسو جاری ہو گیا. پھر آپ نے ایک جملہ اور فرمایا، ابراہیم اگر یہ مجھے پتا نہ ہوتا کہ میں بھی تیرے پیچھے آنے والا ہوں، جلدی آنے والا ہوں، تو میں اتنا اپن کا اظہار کرتا کہ لوگ دیکھتے، لیکن میں بھی تیرے پیچھے ہی آ رہا ہوں، 6 مہینے بعد آپ کبھی بھی ساتھ ہو. تو پھر واقعہ کربلا اتنی بڑی تسلی ہے پوری امت کے لیے کہ کسی نبی کی نسل پوری تحقیر کر دی جائے اور ان کی لاشوں پہ گھوڑے چلا دیے جائیں اور ان کے سر کاٹ کے نیزوں پہ چڑھا دیے جائیں. آخری وقت میں امام علی علیہ السلام نے ایک بچہ بچ گیا تھا، عبداللہ 2 سال تھا، تو آپ نے فرمایا میرا بچہ مجھے ملا تھا، باپ بھی تو میرے باپ کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا، میری ایک بہن لاہور تھی، ایک رشتہ تھا، کہتے کہتے مر گیا، میری دھیاں میں نے ملا دی اور میری دھیاں میں نے ملا دی، دھیاں بیٹی کہتے ہیں مر گیا، نہیں پہنچ سکی مر گیا. تو آپ نے کہا یہ معصوم بچہ ہے، اس کو کوئی کیا کہے گا؟ تو عبداللہ کو لایا گیا اور آپ زخموں سے چور بیٹھے تھے، آپ نے عبداللہ کو اپنی گود میں بٹھایا اور ان کو پیار کیا، سر پہ بوسا لیا اور اس کو ایسے دیکھ رہے تھے. ادھر حملہ بن موقعہ نار نے تاپ کے تیر مارا، وہ تیر اوپر چلا جاتا، دائیں بائیں چلا جاتا، پر میرے رب کو بھی اور امتحان منظور تھا، سیدھا یہاں آ گیا اور یہاں سے پار ہو گیا اور خون کا فوارہ ابلا. آپ نے اپنی ایسے لب میں لے کر یوں کیا، یا اللہ یہ تو راضی ہیں تو میں بھی راضی ہوں، یہ تو اس غلط میرے پہ راضی ہیں تو میں بھی راضی ہوں، پر انہوں نے بول بدلا تو ضرور لگا اور خون اچھال دیا اور پھر وہ بھی شہید ہوئے اور ان کے بیٹے بھی شہید ہوئے، ان کے بھتیجے بھی شہید ہوئے، ان کے 5 بھائی شہید ہوئے. تو بھائیو بے شک وہ بڑی کنچی ذات تھے، پاکیزہ لوگ تھے، اللہ تعالیٰ کے محبوب مقرر لوگ تھے، ہم یہ آزمائش کبھی نہیں مانگے، نہ ہی کبھی مانگے نا. اللہ اولاد کے صدمے سے سب کو بچا، اللہ اولاد کے صدمے سے سب کو بچا، چھوٹے چھوٹے غم کے قابل نہیں، میرے اوپر بہت بڑا غم ہے. میں اللہ کا شکر گزار ہوں اور یہ سارا مجمع دیکھ کے مجھے حوصلہ ہو گیا ہے کہ میرا بیٹا واقعی بہت نیک تھا، جس کے لیے اتنا مجمع، اس کے لیے دعا کرنے آیا ہے. 40 آدمی جنازے میں ہوں اور میت کے لیے دعا کریں تو میرے نبی نے فرمایا اس کی بخشش ہو جائے گی. یہ تو ماشاء اللہ ہزاروں گنتی سے بھی باہر مجمع پڑا ہوا ہے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور میرے بھائی اس دن کی تیاری کر کے مرنا چاہیے، اگر اللہ راضی ہے تو اللہ کی قسم موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں، موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں، اور اگر اللہ ناراض ہے تو موت سے خوفناک کوئی پیغام نہیں ہے.
اور یہ میرا بچہ یہ اللہ کی محبت میں ایسے تڑپتا تھا جیسے کسی کو کوئی زخم ہو جائے اور وہ تڑپتا ہے اور ہم اللہ کو جانتے ہیں مانتے ہیں ہمارے احساس میں اللہ کا تعلق شامل نہیں ہم عقلی طور پر مانتے ہیں میری 52 سال زندگی اللہ کے راستے میں نیک لوگوں اولیاء کرام علماء کرام کے ساتھ گزری میں باپ ہونے کی وجہ سے نہیں کیا میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں جیسی تڑپ اس بچے میں اللہ کی محبت کی تھی میں نے کبھی نہیں دیکھی یہ 2-2 گھنٹے مجھ سے بات کرتا تھا اور میں اسے بیٹھ کے سنتا رہتا تھا بولنے والا کب سنتا ہے کسی کی بات لیکن یہ ان پڑھ بالکل ڈسلیکسیا کا مریض تھا حروف کی پہچان نہیں تھی تو اس لیے نہ یہ پڑھا نہ دین کا کچھ پڑھا نہ دنیا کا کچھ پڑھا لیکن اللہ نے اس کو عقل فہم اور اپنی محبت ایسی دی تھی کہ ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ اس کے اندر اس محبت کی آگ ہے اور اپنی ماں سے کہتا ماں دعا کرنا میں مر جاؤں میں اللہ سے ملنا چاہتا ہوں میں اس گندی دنیا سے تنگ آ گیا ہوں 30 سال کی عمر میں اس نے یہ کہنا شروع میں جانا چاہتا ہوں اگر اللہ مجھے کہے کہ تمہیں رہنا ہے یا جانا ہے ایک سیکنڈ میں کہوں گا مجھے تیرے پاس آنا ہے مجھے تیری ملاقات کا شوق ہے اور مجھ سے پوچھتا ہے بابا آگے اللہ ملے گا مجھے میں نے اس سے بڑی باتیں کر لی ہیں مجھ سے ملے گا ان شاء اللہ آج تو ملو گے اپنے ضرور ملو گے تیری طرف تیری تمنا رہتی تھی میں اللہ سے ملوں میں نے اپنی زندگی میں صرف ایک آدمی ایک دیکھا ہے یہ بچہ جس کے احساسات میں اللہ کی محبت تھی احساسات جیسے ہمارے درد ہمارے احساس میں بھی جب شامل ہوتا ہے پھر ہم ہائے ہائے کرتے ہیں اور جب تک شامل نہیں ہوتا تو ہم چلتے رہتے ہیں اس بچے کو اللہ نے اپنی قدرت سے یہ تعلق اور محبت عطا فرمائی تھی اور بس میں اور کیا تعریف کروں میرا تو سینہ ویسے ہی زخمی ہے بہت عالی شان بچہ اللہ نے مجھے دیا تھا میں اللہ کی تقدیر پہ بس اس نے اسی کا تھا اس نے لے لیا تاکہ موت سے پہلے مرنے کی تیاری کر آپس کی لڑائیاں چھوڑ دو آپس کے جھگڑے چھوڑ دو آپس کی نفرتیں چھوڑ دو مرنے والے سے پوچھو کہ نفرت کا کیا فائدہ ہے جھگڑوں کا کیا فائدہ ہے معاف کرنا سیکھو معافی مانگنا سیکھو معاف کرنا سیکھو معافی مانگنا سیکھو 5 نمازیں ہیں کوتاہی نہ ہو سال کے بعد روزے آتے ہیں بیماروں کو اللہ کا چھوڑ دو حج اور زکات پیسے والا کر تو ٹوٹل ایمان کے بعد 2 باتیں ہیں ایک نماز ہے اور ایک روزہ ہے اور اس کے بعد ایک حدیث میں سنا کر ہم جنازہ پڑھتے ہیں میرے نبی نے فرمایا 4 باتیں سیکھ لو مجھ سے 4 اب پنجویں بھی نہیں 4 انگوٹھائیں نہ کر 4 باتیں مجھ سے سیکھ لو تو دنیا بھی تمہاری ہے آخرت بھی تمہاری صدق و حدیث ہمیشہ سچ بولنا ہمیشہ سچ بولنا آج نیت کرتے ہو حفظ و امانت ہے کسی کو دھوکا نہ دے کسی کے ساتھ 2 نمبری نہ کرنا کسی کو اپنے مفاد اور پیسے کے لیے اپنے منصب کے لیے اس کے ساتھ دھوکے بازی نہ کرنا 3 بات حسن و خلیقت ہے اپنے اخلاق اچھے رکھنا گالی غیبت الزام راشیاں جھگڑے یہ چھوڑ کے اچھے اخلاق والے بن جاؤ اور 4 بات فرمایا رفت فی تعمت رزق حلال کما اب سارے مجمع سے میری اپیل ہے آج کے بعد نماز پکی کرنی ہے سچ بولنا ہے اور کسی کو دھوکا نہیں دینا اور اپنے اخلاق اچھے کرنا ہے کسی کو گالی نہیں دینی کسی کو بے عزت نہیں کرنا اور رزق حلال کمانا ہے تو انشاءاللہ میرے نبی کا وعدہ ہے دنیا بھی تمہاری ہے آخرت بھی تمہاری ہے آؤ ہم اپنے بیٹے کو رخصت کریں
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।